همون دل بره دلا رو میخوره چربلا میباره با اون نسیمی که داره عطر گل یار آقامون میده بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يريد الله ليذهب عنكم رجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرج على محمد عزيزان محترم برادران ایمانی برادران اسلام ایک ناسبین کی طرف سے بڑے جوش کے ساتھ پروپوگنڈا غلیظ پروپوگنڈا کرتے ہوئے یہ الزام شیعان محمد وعلى محمد پر لگایا جاتا ہے کہ جی امام حسین کے قاتل شیعہ ہیں تو عزیزان محترم اگر امام حسین کے قاتلان شیعہ ہیں تو جب ہم یزید پر لانتان کرتے ہیں تو پھر جس کو تکلیف ہوتی ہے پھر ماننا پڑے گا کہ قاتلان وہی ہیں جن کو تکلیف ہوتی ہے یزید پر لانتان کرنے سے تو عزیزان محترم یہاں پر ہم یہ حقیقت لے کر آئے ہیں کہ امام حسین کے قاتل شیعہ نہیں ہیں امام حسین کے قاتلوں کے دو قاتلین کے متعارف کروا رہا ہوں ایک قاتل کا نام ہے عمر بن سعد بن ابی وقاص یہ ابی وقاص جو ہیں سعد بن ابی وقاص یہ عشرہ مبشرہ میں ہمارے بھائیوں کے جو لسٹ ہے داس جنتی صحابی ہیں یہ ان کا ایک بیٹا ہے عمر بن سعد یہ وہ لعین بدبخت ہے کہ جس نے کربلا کے میدان میں امام حسین کے قافلے کو روکا اور ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے اور یہ قاتلان امام حسین میں سے ہے قاتلان خانوادہ رسول میں سے ہے اور دوسرا ہے وہ سب جانتے ہیں اس کا نام تمام تر صاحبان جانتے ہیں تمام جانتا کہ بچے تک جانتے ہیں اس کا نام ہے شمر ذیلجوشن اس کے باپ کا نام ہے نام اس کا اپنا شمر ہے اور اس کے حالات بیان کرتے ہوئے میں کتاب کا حوالہ دیتا چلوں دونوں روایات کا کتاب کا نام ہے ابن تفسیر ابن کثیر البدایہ والنہایہ جلد ہشتم میں یہ روایت موجود ہے کہ ذیلجوشن ایک عظیم القدر صحابی تھے یعنی کہ شمر بھی ایک صحابی کا بیٹا تھا باپ اس کا صحابی رسول تھا اور اس کا بیٹا شمر تھا تو اس کا نام ذیلجوشن تھا وہ جلیل القدر صحابی تھے تو جس کا اور اس کا نام شرجیل بھی بیان کیا جاتا ہے ذیلجوشن کا نام شرجیل بھی ہے اور بعض روایات میں عثمان بن نوفل بھی نام اس کا ذکر کیا جاتا ہے اور اس طرح ابن اوس بن العور العامری الزبابی بھی بیان کیا جاتا ہے جو کہ کلاب کا ایک بطن ہے اور شمر کی کنیت ابو سابغہ ہے جو قاتل امام حسین ہے شمر اس کی کنیت ابو سابغہ ہے پھر عمر بن شعبہ کے طریق سے روایت کی گئی ہے کہ ابو احمد نے ہم سے بیان کیا ہے کہ میرے چچا فضیل بن الزبیر نے عبد الرحیم بن میمون سے بحوالہ محمد بن عمر بن حسن سے مجھ سے بیان کیا کہ ہم کربلا کے میدان میں دو دریاؤں کے درمیان میں تھے اور امام حسین علیہ السلام کے سامنے جب شمر آتا ہے تو امام حسین علیہ السلام اسے دیکھ کے فرماتے ہیں کہ میرے جد اعلیٰ رسول اللہ نے میرے نانا نے یہ سچ کہا تھا کہ ایک ابلک نامی کتا یعنی ایک داردار کتا پھل بحری والا کتا میری اہل بیت کا خون پی رہا ہے تو شمر لعین کے سینے پر ایک پھل بحری کا بڑا داغ تھا جب وہ امام حسین کو شہید کرنے لگا جب سینے پہ سوار تھا تو امام حسین نے کہا آپ مجھے اپنا سینہ دکھائیں جب اس نے اپنے گریبان کھولا تو اس پہ ایک نشان نظر آیا جو پھل بحری کا تو اس وقت امام حسین نے کہا تھا میرے نانا کا یہ فرمان آج سچا ثابت ہوا ہے کہ میری اہل بیت کا خون ایک ابلک نامی ایک پھل بحری والا کتا پی رہی ہے یعنی کہ رسول کی زبان میں شمر کو کتا کہا گیا ہے کتا کہنے والی کوئی عام شخصیت نہیں رحمت للعالمین ہے جو اپنے نواسے کے قاتل کو ابلک زدہ کتا کہہ رہے ہیں تو عزیزان محترم یہ وہ شمر بن جوشن ہے ذیلجوشن ہے جو کہ امام حسین علیہ السلام کے قاتل ہیں اس طرح اور قاتلان امام حسین کا ہم آپ کو وقتاً فوقتاً آپ کو معلومات وہاں پہنچاتے رہیں گے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ چھڑ بلو